बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हमारा है इसमें अद्दर्स सानी आज, ठीक है ना, दूसरा सबक है इसमें। कल पहला सबक इसमें पढ़ चुके थे, तो ये दूसरा सबक जो है आपका, इसमें ये जिक्र करेंगे ज़माइर। दो ज़मीर इसमें इन्होंने जिक्र की हैं, प्रोनाउंस। तो पहला जो है इन्होंने अना को जिक्र किया है, यानी मैं, अना प्रोनाउन मैं, और अंता यानी यू, आप, ठीक है ना। तो अरबी ज़ुबान में हमारे पास तकरीबन ये 14 ज़माइर हैं। अगर किसी को याद हो, हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, अंता, अंतुमा, अंतुम, अंति, अंतुमा, अंतुन्ना, आना, नहनु, तो ये 6 6 12 और 2 14 हो जाते हैं। तो 14 हमारे पास प्रोनाउंस हैं अरबी जुबान में, और वो इंशाल्लाह हम सीखेंगे, दुरुस में भी आएगा और इस वाली किताब में भी आगे गालिबन आएंगे वो। तो फिलहाल उन प्रोनाउंस में से प्रोनाउन वही जो हम नाउन की जगह इस्तेमाल करते हैं, जिसे अरबी में आप ज़मीर कहते हैं, ज़मीर, ठीक है ना। ज़मीर कहते हैं अरबी में उसे, ज़मीर यानी प्रोनाउन, जो नाउन की जगह आप इस्तेमाल करते हैं, कि बार बार आपको नाउन यूज़ ना करना पड़े, तो उसकी जगह आप प्रोनाउन यूज़ करते हैं। तो स्ट्रक्चर्स का नाम डेफिनेशन याद, प्रोनाउन सो इट इज यूज्ड इन द प्लेस ऑफ ए नाउन, इन प्लेस ऑफ ए नाउन, ठीक है ना। सो अदर्स सानी हमारा दूसरा सबक इसमें। तो इसमें कि यही दो ज़मीरें इन्होंने सिखाई हैं, अना और अंता। अना बमाना मैं, और अंता बमाना आप। ये मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है। अंता जो है मुज़क्कर के लिए, जो मैस्कुलाइन हो, मुज़क्कर हो, सामने आपके मर्द हो, इंसान हो या जिन हो, तो उसकी तरफ इशारा करने के लिए आप जो है अंता इस्तेमाल करते हैं। और अना ये मुश्तरक है, मुज़क्कर के लिए भी और मुअन्नस के लिए भी। यानी औरत जो है वो भी कह सकती है कि अना, और मर्द जो है वो भी कह सकता है कि अना, मैं। तो मुज़क्कर के लिए भी है और मुअन्नस के लिए भी है, दोनों जो है अना इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। और दोनों मुफरद के लिए है, ये ना क्या कहते हैं, अना जो है मुफरद के लिए है, यानी एक एंटिटी बताता है, एक शख्स को बताएगा, अना मैं, तो ये एक है यहाँ पर, ठीक है ना। तो इसको बयान करने के लिए आप अना इस्तेमाल करेंगे। तो अना मैं, अंता आप, लेकिन जहन में याद रहे कि ये मैस्कुलाइन के लिए है, मेल के लिए है, ठीक है ना, और मर्द के लिए, इंसान या जिन के लिए है। तिलमीजुन बमाना शागिर्द, तिलमीजुन कहते हैं शागिर्द को, ठीक है ना, तिलमीजुन कहते हैं शागिर्द को। इसके बाद तिलमीज, इसकी जमा आती है तलामीजु, तिलमीजुन की जमा आती है तलामीजु। ये मैं वाहिद जम है आपको इसलिए लिखा रहा हूँ ताकि आपके पास वोकैबुलरी जो है एक बन जाए अपनी जगह, अल्फाज का जखीरा जमा हो जाए, ठीक है ना। तो तिलमीज की जमा तलामीजु, तलामीजु, जाल पे एक ही पेश है। ये एक ही पेश क्यों है, इंशाल्लाह आप दुरुस के तकरीबन लास्ट, सेकंड लास्ट चैप्टर में सीखेंगे, या तकरीबन। तो तलामीजु, तलामीजु एक ही पेश है, यहाँ पर दो पेश है। ये इन्होंने बताया था अभी दुरुस में कि जो इस तरीके से आप ये देखते हैं ना, पेश, ये पेश, और फिर इस पे ये छोटा सा ये उल्टा ऐसे बना कि ये पेश, तो ये दो पेश की अलामत होती है, ठीक है ना। तो इसको ये दो पेश समझ लीजिएगा। और जब सिर्फ एक ही पेश हो ऐसे, ये पेश की साइन है ये वाली, ये जो इस तरीके से उल्टा इधर नाइन आपका होता है, ये आपका पेश है। और इस पेश के नीचे अगर इस तरीके से जो यहाँ पर आप ये देख रहे हैं, ये दो पेश की अलामत होती है। तो तिलमीजुन बमाना शागिर्द, वलदुन हमने अभी पढ़ा बमाना लड़का, इसकी जमा क्या आती है, औलादुन, औलाद। हाँ, तो इसके बाद मुदर्रिसुन है आपका, मुदर्रिसुन बमाना टीचर, इसकी जमा आती है मुदर्रिसून, मुदर्रिसूना, मुदर्रिसूना, ठीक है ना सून, जी। तो इसके बाद रजुलुन है आपका बमाना आदमी, इसकी जमा क्या आती है, रिजाल, रिजालुन, सही। इसके बाद जो है इन्होंने सिफात का जिक्र किया है, सिफात होती है ना एडजेक्टिव्स। तो ये नीचे वाले जो है इसमें ये कुछ एडजेक्टिव्स इन्होंने दिए हैं, यानी जो क्वालिटी बताए ना उनकी, है ना। सगीरुन है बमाना छोटा, सगीरुन है बमाना छोटा। अक्सर एडजेक्टिव्स की जो है जमे नहीं आती, लेकिन कुछ कुछ आपके
صفات ایسی ہیں، ایڈجیکٹیوز ایسے ہیں کہ جس کی جو ہے آپ جمع لاتے ہیں. تو صغیر بمعنی چھوٹا، اسمال، ٹھیک ہے نا، اسمال، چھوٹا. تو یہ چیز بھی جو ہے چھوٹی ہو سکتی ہے، اور انسان جو ہے عمر کے اعتبار سے اس کی طرف اشارہ کرنے کے لیے بھی کہتے ہیں چھوٹا، کہتے ہیں وہ صغیر، وہ چھوٹا ہے لڑکا، یعنی عمر کے اعتبار سے چھوٹا ہے. یا کہہ سکتے ہیں چیز کے اعتبار سے کہ ھذا شیء صغیر، یہ چیز جو ہے چھوٹی ہے. تو یہ چھوٹی جسم کی جسامت بیان کرنے کے لیے، سائز بیان کرنے کے لیے صغیر اور کبیر کا استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، آ گیا یہ جی. تو صغیر اس کی جمع آتی ہے صغار، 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 ٹھیک ہے نا. صاد کے نیچے زیر ہے، ٹھیک ہے نا. صغیر کی جمع صغار، اس کا معنی ہوتا ہے چھوٹے، ہے نا، چھوٹے، یعنی جو بہت سارے اگر جمع ہو تو بہت سارے چھوٹے، صغار. ٹھیک. تو ایک لفظ قرآن میں استعمال ہوا ہے، وہ صاد کے زبر کے ساتھ ہے، صاد کے زبر کے ساتھ ہے، صغار ہے وہ، صغار، اس کا معنی ہے ذلت. ایسے صاغر کہتے ہیں ذلیل کو، جیسے وہ جزیے کے متعلق آیا ہے کہ یہاں تک وہ جزیہ دیں عن یدن، اپنے ہاتھ سے، وہم صاغرون، اس حال میں کہ وہ ذلیل و خوار ہوں، کہ جزیے کے ذریعے سے جو ہے ان میں ذلت کا وہ احساس دلایا جاتا ہے انہیں کہ تم اسلام قبول کیوں نہیں کر رہے ہو. تو صاغر بمعنی ذلیل، اسی طرح صغار بمعنی ذلت، اور صغار یہ صغیر کی جمع ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں چھوٹے. ٹھیک ہے نا. تو دیکھیں فرق کتنا ہوتا ہے زبر اور زیر کی فرق سے. اس کے بعد کبیر ہے آپ کی صفت، کبیر بمعنی بڑا، اس کی بھی جمع آپ کی صغیر کی طرح فعال کے وزن پر آتی ہے کبار. یہ جمع کبار. جی جمع کیسے بناتے ہیں یہ بھی آپ انشاءاللہ سیکھ جائیں گے آگے والے اسباق میں، جب ہم اوزان آپ کو سکھائیں گے، سکیلز، تو آپ سیکھ جائیں گے. تو کبار بڑے کہتے ہیں کبار علماء. سعودیہ میں ایک وہ لجنہ ہے، یعنی ایک کمیٹی ہے علماء کی، تو ہیئت کبار العلماء، ہیئت الکبار العلماء، کی بڑے علماء کی جو ہے وہ ایک حیا ہے، کمیٹی ہے فتوے کی. جو طویل ہے، اس کے بعد طویل یہ ہائٹ کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے نا. طویل بمعنی لمبا، ٹال، طویل اردو میں بھی ہم کہتے ہیں طویل. اس کی جمع کیا آتی ہے، اسی طرح صغار اور کبار کی طرح فعال کے وزن پر طوال، طوال کہتے ہیں نا. طوال مفصل قرآن میں سنت ہے تلاوت کرنا، طوال مفصل کب، فجر میں، ہے نا. طوال مفصل یعنی فجر کی نماز. یعنی سورہ حجرات سے لے کر کہاں تک، سورہ بروج تک غالباً، ہے نا، تقریباً بروج تک ہے، ہاں، حجرات سے لے کر بروج تک جتنا مجھے یاد ہے، اس کے طوال مفصل کہتے ہیں، لمبی صورتیں. تو اطوال بھی اس کی جمع ہو سکتی ہے. اطوال ذہن میں میرے نہیں ہے، مجھے فی الحال طوال یاد ہے، اس کی اطوال تقریباً نہیں آتی، تقریباً نہیں ہے. تو قصیر ہے اس کے بعد، یہ بھی ہائٹ کے لیے آتا ہے. قصیر معنی پست قد، ٹھیک ہے نا، پست قد جس کی ہو. انگلش میں کیا کہیں گے، شارٹ ہائٹڈ، شارٹ. ڈوارف، ڈواف جو ہے شارٹ، ڈواف. ڈواف کے لیے بھی آئے گا جب ہائٹ استعمال کریں، اور جب کوئی مثلا لائن وغیرہ ہو، سطر ہو کوئی، ٹھیک ہے نا، سطر شاہ کا لائن ہوتی ہے کوئی لکھنی، تو کہیں گے ھذا سطر قصیر، یہ لائن جو ہے یہ چھوٹی ہے، یعنی یہ چھوٹی لکھی گئی ہے. تو اس اعتبار سے اسی طرح ہائٹ کے لیے بھی قصیر آئے گا اگر کوئی پست قد ہے. جیسا منع آیا ہے کہ کسی پست قد کو ولا تقل للقصیر، اور کسی پست قد سے یہ نہ کہو یا قصیر، اے ٹھنگنے، اے ناٹے، تريد بذلك عيبه، کہ جس کے ذریعے سے تمہاری نیت ہو کہ اس کا میں عیب نکالوں، تو یہ نہ کہا کرو. حضرت عائشہ کے بارے میں آیا ہے نا رضی اللہ عنہا، کہ انہوں نے اشارہ کیا کسی عورت کی طرف جو ہے، یعنی قد دکھایا ان کا کہ ان کا قد جو ہے وہ چھوٹا ہے. تو حضرت نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ عائشہ تمہاری یہ بات ایسی ہے کہ اگر یہ سمندر میں بھی ملائی جائے تو سمندر کا پانی بھی کڑوا ہو جائے، یعنی اگر وہ ایسی ہے، یہ غیب ہے یہ چیزیں. تو مسرور بمعنی خوش جو ہے، ہیپی، ٹھیک ہے نا. مسرور بمعنی خوش، ہیپی، ہیپی ہے، کوئی خوش ہے،
خوش و خرم ہے کوئی، اداس کی اپوزٹ ہے، ٹھیک ہے نا، اداس ہے کوئی شخص، حزین اس کا اپوزٹ آئے گا، حزین، حزین، ٹھیک ہے نا، یہ چیزیں آپ لکھا کریں، لکھتے ہیں اپنی جگہ میں جی۔ تو مسرورن بمانے ہیپی، اس کی جمع آتی ہے حزین، مسرورن کی جمع آئے گی مسرورون، اس میں صرف آپ کو واو نون آگے بڑھانا ہوگا، واو نون مدرسون کی طرح، اسے اب جمع سالم کہتے ہیں جس میں واحد کا وزن نہیں ٹوٹتا۔ تو مسرورون راپے کی جزم اینا پیش آئے گی، مسرورون بہت سارے خوش آدمی۔ اس کے بعد بھائی اب یہ سکھائیں گے آپ کو یہ جملے کیسے بناتے ہیں، وہی مبتدا خبر، انا مبتدا اور والدن اس کی خبر، ٹھیک ہے نا، انا کے متعلق بات کرنا چاہتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ میں ایک لڑکا ہوں، میں کے متعلق بات کرے گا آئی، آپ 1000 دفعہ بھی کہہ لے آئی میں کیا میں یار کچھ تو آگے بولو، تو آگے کہہ رہا ہے انا والدن، میں ایک لڑکا ہوں، تو یہ میں جو ہے انا یہ آپ کا مبتدا ہو گیا، اور ولدن جو ہے اس میں یہ آپ کی خبر ہو گئی، یہ آپ کا جملہ اسمی ہو گیا، نومینل سینٹنس، ٹھیک ہے نا، آپ کا یہ ہو گیا نومینل سینٹنس، یعنی جو کس سے شروع ہوتا ہے آپ کا ناؤن سے شروع ہوتا ہے، وہ سینٹنس جو ناؤن سے شروع ہو اسے آپ نومینل سینٹنس کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، نومینل سینٹنس، ٹھیک، nominal sentence which begins with a noun، جو noun سے شروع ہوتا ہے اسے آپ nominal sentence کہتے ہیں، چونکہ یہاں پر انا ضمیر ہے وہ بھی pronoun ہے اور pronoun بھی noun کی قسم ہے، تو اسے آپ nominal sentence کہیں گے، وہ sentence وہ جملہ جو اسم سے شروع ہوتا ہے اسے آپ nominal sentence، اور عربی میں آپ اسے جملہ اسمیہ کہتے ہیں، الجملۃ الاسمیہ۔ میرے پاس یہاں عربک کی بورڈ نہیں ہے تو میں آپ کو لکھ دیتا یہاں پر، تو الجملہ الاسمیہ، پھر اس میں مجھے دوسرا جگاڑ کرنا پڑے گا، مجھے ایک المعانی ویب سائٹ ہے اس پر جو ہے پہلے لکھنا پڑے گا پھر یہاں سے اتارنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا، الجملہ الاسمیہ، ٹھیک ہے، اس کو الجملہ الاسمیہ کہتے ہیں، ٹھیک، ہاں، تو انا ولدن میں ایک لڑکا ہوں، انا تلمیذ میں ایک شاگرد ہوں، میں ایک طالب علم ہوں، ٹھیک ہے نا، تلمیذ طالب علم، انا صغیر میں چھوٹا ہوں، یعنی عمر کے اعتبار سے چھوٹا ہوں، انا مسرور میں کیا ہوں، خوش ہوں، اللہ تعالیٰ تھے ساری خوش ہے نا، جب کسی کو ہنستا دیکھے تو کیا دعا دینی چاہیے اسے، آمین، جب کسی کو ہنستا دیکھے تو اسے کیا دعا دینی چاہیے، ازحق اللہ سنتہ، ہاں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ ہنستا رکھے، یعنی خوش رکھے آپ کو، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا دی، جی۔ انت رجل، اب انت کی یہ لائیں گے یہاں پر، انت یعنی آپ، یہ انت میں نے بتایا تھا کس کے لیے استعمال ہوتا ہے، سامنے والے کے لیے، سیکنڈ پرسن ہو ہے نا، سامنے ہو آپ کے پرسن ہو، یو، اور جو مذکر ہو، ٹھیک ہے نا، مرد ہو چاہے جن ہو، پھر اگر کوئی بھائی آپ سے اس مقام کو پہنچا ہوا ہے جنات کے ساتھ گفتگو کرتا ہے تو اس کے لیے انت استعمال کرے گا، ٹھیک ہے نا، انتی استعمال نہیں کرے گا، انتی مؤنث کے لیے استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، کہاں وہ تم مالس انت رجل، آپ ایک آدمی ہیں، ٹھیک ہے نا، تم ایک آدمی ہو، انت آپ کا مبتدا ہو گیا اور رجل آپ کی خبر ہو گئی، انت چونکہ انت کی متعلق آپ بات کہنا چاہتے ہیں تو کیا کہنا چاہتے ہیں کہ تم ایک آدمی ہو، انت رجل آپ ایک آدمی ہیں، انت مدرس آپ ایک مدرس ہیں یعنی ٹیچر ہیں، مدرس آپ کو ٹیچر کو کہتے ہیں، یہ درس سے نکلا ہے، درس یدرس تدریس، درس کہتے ہیں درس دینے کو، ٹھیک ہے نا، لیسن دینے کو، سبق پڑھانے کو، قرآن پاک میں بھی استعمال ہوا ہے درس کا لفظ، بتائے کوئی کہاں استعمال ہوا ہے درس کا لفظ، درسا، تدریس ہے نا، درس و تدریس کہتے ہیں ہم، درس پڑھنا اور تدریس پڑھانا، وَلَكِنْ كُونُوا رَبَّانِيِّينَ بِمَا كُنْتُمْ تُعَلِّمُونَ الْكِتَابَ وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ، کہ ہم نے تمہیں حکم دیا تھا کہ تم ربانی بن جاؤ، اللہ والے بن جاؤ، اس واسطے کہ جو تم بِمَا كُنْتُمْ تُعَلِّمُونَ الْكِتَابَ، جو تم کتاب کو پڑھاتے ہو، وَبِمَا كُنْتُمْ تَدْرُسُونَ، اور خود بھی جو ہے اس کتاب کا درس دیتے ہو، ٹھیک ہے نا، خود بھی پڑھتے ہو اور اوروں کو بھی پڑھاتے ہو،
खुद भी पढ़ते हो, औरों को भी पढ़ाते हो। बनु इसराइल के उलमा से अल्लाह ने कहा था कि रब्बानीयीन बन जाओ, अल्लाह वाले बन जाओ, नेक बन जाओ। रब्बानी, रब्बानी रब वाले, रब वाला, रियली जो अल्लाह वाला हो वो कुरान पर अमल करता है। इसके बाद अंत मसरूर, आप खुश हैं, आप खुश हैं, ठीक है ना खुश है। जी। तो इसके बाद कहते हैं हाजा कसीरुन, तो इंसान की तरफ इशारा करने के लिए जब मुज़क्कर हो तो हाजा इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तमाम चीज़ों के लिए मुश्तरक है, जानदार के लिए भी, आकिल के लिए भी। ये जो अस्मा इशारा है ना, ये मुश्तरक है तमाम के लिए। आकिल के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और गैर आकिल के लिए भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जो आपके ज़वील उकूल हो और गैर ज़वील उकूल हो, इंसान और जन्नात और इनके अलावा दीगर मखलूक़ात, इन सब के लिए आप इसमें इशारा हाजा, हाजी वगैरह इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हाजा इशारा कर रहा है किसी शख्स की तरफ, हाजा कसीरुन, ये पस्त कद है, ये पस्त कद है, क्योंकि हाँ पस्त कद को कहते हैं, ठीक। और ज़ालिका सगीरुन, वो छोटा है, यानी उम्र के एतबार से छोटा है। जब आप सगीर के हैं तो अक्सर इससे मुराद यही होती है कि उम्र के एतबार से छोटा है, सगीरुन। हज़रत इब्न अब्बास से पूछा गया था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्र में सल्लल्लाहु अलैहि बड़े वसल्लम। हैं या आप? तो हज़रत इब्न अब्बास, हज़रत अब्बास रजी अल्लाह अन्हु आपके चाचा हैं, तो कहते हैं कि जवाब दिया कि अना, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकबर मिन्नी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है मुझसे बड़े हैं, दर्जे में मुझसे बड़े हैं। वलाकिन्नी अतवलु मिन्हु फिल मीलाद, लेकिन मैं जो है उनसे पैदाइश के एतबार से ज्यादा बड़ा हूँ, तवील हूँ मीलाद में। आप देखें कि अदब क्या था, तो ये मुझे सगीर पर याद पड़ा, ठीक है ना। ये नहीं कहते वो बड़े हैं ये छोटे हैं, ये अदब होता है बड़ों के साथ। ज़ालिका तवीलुन, वो तवील है, वो यानी लंबा। हाइट के एतबार से जो है टॉल है, ठीक है ना। वो एक लंबा आदमी है, वो लंबा है, वो लंबा है। हाजा कबीरुन, ये बड़ा है, यानी उम्र के एतबार से जो है ये बड़ा है। और दर्जे के एतबार से भी हो सकता है, इसकी मुराद हो सकती है कि ये दर्जे के एतबार से भी बड़ा है। और किसी चीज की तरफ अगर इशारा हो, चीज की तरफ, तो उससे भी मुराद ले सकते हैं कि ये चीज जो है ये बड़ी है, बिग है, साइज के एतबार से जो है ये बड़ी है। तो आप कह रहे हैं इसमें तो भी और है, हाँ। तो ये मन इस्तेमाल कर रहा है इसमें, जो अभी आपने पढ़ा है, क्या कहते हैं दुरूस में भी, तो कहते हैं मन अंता, आप कौन हैं। तो ये हिवार में कहता है अना वालदुन, मैं एक लड़का हूँ, ठीक, मैं एक लड़का हूँ। या अना तिलमीजुन, आप कह सकते हैं मैं एक तालिब इल्म हूँ। या आप कह सकते हैं अना रजुलन, मैं एक आदमी हूँ। जो भी आप हो, आप उसका जब अना दुक्तूरुन, अना तबीबुन, अना मुहंदिसुन, मैं एक इंजीनियर हूँ, मुहंदिस कहते हैं इंजीनियर को। अना मुदर्रिसुन, मैं एक टीचर हूँ, ठीक है ना। अना दुक्तूरुन, मैं PhD डॉक्टर हूँ, वगैरह वगैरह, ये चीजें आप कह सकते हैं। हल अंत मुदर्रिसुन, क्या आप मुदर्रिस हैं, क्या आप टीचर हैं। तो हल मैंने बताया था आपको कल भी कि हल और ये जो हर्फ है दोनों हर्फ इस्तिफामिया है, इसमें इस्तिफामिया नहीं है, हरूफ इस्तिफामिया है, ठीक है ना। हरूफ और अस्मा में क्या फ़र्क है, तो ये आप आगे पढ़ लेंगे। ये फिलहाल याद रख लीजिए, हमजा और ये हल, ये दोनों इस्तिफामिया है, हरूफ इस्तिफामिया। तो इनका जवाब नाम या ला में दिया जाता है, ठीक है ना, नाम या ला में इनका जवाब दिया जाता है। तो हल अंत मुदर्रिसुन, क्या आप मुदर्रिस हैं, तो कहने ये जवाब देता है ला, नहीं, अना तिलमीजुन, बोशो सुन पा रहे नहीं, मैं भी तालिब इल्म हूँ, मैं एक तालिब इल्म हूँ। हल अंत सगीरुन, क्या तुम छोटे हो, यानी उम्र के एतबार से छोटे हो, तो कहता है नाम, हाँ, अना सगीरुन, मैं छोटा हूँ। जरा आखिरी वाले दो जुमले पढ़े कोई। रोल नंबर 1 रोल नंबर हिसाब माना छुनती की जी हाँ। ना हल अंत तवीलुन, जी। हल अंत तवीलुन, क्या आप लंबे हैं, कहता है फिर लंबे। ला अना कसीरुन, नहीं, मैं पस्त कद हूँ, ठीक है ना। या वुछान पानस कुन पस्त कद अम्स आसान असेंबली लाइन मज थवान बुथ कन ना लक्चरस थवान स्कूलन मज, इस छोटो आसान तमिस जी। बुथ कन थवान। तो हल अंत तवीलुन, क्या आप लंबे हैं, तो कहता है ला अना कसीर, मैं पस्त कद हूँ जी। मन मन मसरूरुन, मसरूरुन, मन मसरूरुन, मसरूर कौन है, कौन खुश कोई है। मसरूर शख्स का नाम का कोई शख्स नहीं है, बल्कि ये सिफत है कि खुश कौन है। तो अना मसरूरुन, मैं खुश हूँ। खुश रहने का कोई तरीका बता सकता है।
خوش کس انسان روز ٹینشن دل کا نا جو مال دولت کی زیادہ خواہش نہ رکھے، جو مال و دولت کی زیادہ خواہش نہ رکھے. ٹھیک وہ خوش ہے، دن بھر کماؤ شام کو کھاؤ. ٹھیک ماشاء اللہ. تو یہ جو آپ نے کہا اس کو ہم ایک لفظ میں ہمارے یہ جو ہے علماء بیان کرتے ہیں، بزرگان دین کہتے ہیں اسے رضا بالقضاء. رضا بالقضاء یعنی قضا کہتے ہیں تقدیر کو. یہ تو تقدیر اس من دیکھیے تاپ پہ روز روزن یہ گو رضا بالقضاء. بس جو شخص راضی بالقضاء یعنی جو اللہ نے یہ لکھ دیا ہے تقدیر میں اس پر خوش ہے تو یہ آدمی جو ہے خوش رہے گا. نہ تو ہمیشہ اس پونس آئس نہ کہین تو دان پنس بتس لایان ژنجہ ڈیکس یت کیا گو میں کیا توگ نہ یت کرن. تو یہ تمرین ہے آپ کی، یہ آپ سارے اکٹھے بولیں. ڈیش ولدن انا سے بھرنا ہے یا انتا سے بھرنا ہے؟ انا ولدن. ولدن. ڈیش مدرسن. انت مدرسن. ہاذا ڈیش اس کے آگے کچھ بھی بھرنا ہے. یہ قلم. ہاں هذا قلم. یہ ایک قلم ہے. صحیح. چوتھا کیا ہے؟ ذالکا. اچھا ذالکا بتائے وہ چاند ہے، چاند. ذلك قمر. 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 ذالکا قمر. قمر. وہ چاند ہے کیونکہ چاند انا ڈیش تلمیذ. طبیب انا تلمیذ. آپ انت انت مدرس. انت تلمیذ انت طبیب انت مہندس انت مسلم انت مسرور وغیرہ وغیرہ جو بھی آپ انفینیٹی میں اس کو کر سکتے ہیں. کوئی سوال ابھی تک اس میں جتنا ہم نے پڑھا؟ جی حل ہم استعمال کرتے ہیں کیا اس کے بدلے کر سکتے ہیں استعمال انتا؟ ہاں کہہ سکتے ہیں انت مدرس. یہ آپ انشاءاللہ یہ بھی آگے پڑھیں گے حمزہ استفہامیہ اور حل میں کیا فرق ہے. یہ فی الحال ابھی نہیں میں بتاؤں گا، آگے بتائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے نا. لیکن فی الحال حل کی جگہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. تھوڑا بہت فرق ہوتا ہے ان میں، کب استعمال ہوتا ہے اور حل کب استعمال ہوتا ہے تو یہ بھی بتائیں گے انشاءاللہ آگے. جی اور کوئی سوال؟ یہ قرآن میں ہے نا سرور مرفوعہ. جی وہ سریر کی جمع ہے، وہ کل ہم پڑھ چکے ہیں. وہ سریر کی جمع ہے سرور مسحری. جی تخت. ہو گیا؟ اور کوئی سوال کسی کا؟ جی نہیں بول سکتا. چلے بھائی ہو گئے ہمارے 10 بج چکے. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، خوش رکھے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تہجد اور فجر نماز کی جو ہے پابندی کیجیے گا انشاءاللہ، تو یہ سبق بھی آپ کو مل جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.